नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम देखने वालों को मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और दुआ है कि अल्लाह जल्ला शानुहु आपकी तरफ बढ़ने वाले हर शर को खैर में बदल दे। आमीन सुम्मा आमीन। आज के सबक में हम पारा नंबर 28 सूरतुल मुम्तहिना का आयत नंबर 10 इसका बकिया हिस्सा पढ़ेंगे। आयत के तवील होने की वजह से हम मुकम्मल आयत नहीं पढ़ सके क्योंकि फिर वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती है। तो आधा हिस्सा हमने कल पढ़ा था और बाकी आयत का बकिया हिस्सा हम आज के सबक में पढ़ेंगे। सबक के आगाज़ से पहले इतनी सी गुजारिश करना चाहूँगी कि खुदारा इस वीडियो को देखें, समझें और समझकर अपनी तजवीद की गलतियों को दुरुस्त करें और सही तजवीद के साथ कुरान पाक की तिलावत करें। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। अपने सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुल मुम्तहिनति मदनिय्यतुम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वला तुमसिकू बिइस्मिल कवाफिरि वस्अलू मा अनफक़्तुम वलयस्अलू मा अनफ़क़ू ज़ालिकुम हुक्मुल्लाह यहकुमु बैनकुम वल्लाहु अलीमुन हकीम। इस आयत में वला वाव का मखरज ये है कि दोनों होंठों को गोल करने से वाव अदा होता है। तो ये होगा वाला, होंठों को गोल करके अदा करेंगे। वाला, वाला की जगह वला पढ़ना दुरुस्त नहीं है। ऐसे कहेंगे वाला तुमसिकू। तुमसिकू को थोड़ा सा खींचेंगे क्योंकि वाव साकिन से पहले पेश आ गया तो वाव मद्दा कहलाएगा और वाव मद्दा को एक अलिफ की मिकदार खींच कर पढ़ते हैं। ऐसे कहेंगे वला तुमसिकू बिइस्मिल कवाफिरि। इस लफ्ज़ की अदायगी को समझ लें। बिइस्मिल कवाफिरि, वा की नीचे ज़ेर है, बारीक पढ़ेंगे। कवाफिरि वस्अलू मा अनफ़क़्तुम। माँ पर कौन सी मद है? हुरूफ़े मद्दा के बाद हमज़ा अगले कलमे में है तो इस मद का नाम होगा मद्दे मुनफ़सिल और मद्दे जायज़ और इस मद को 3 अलिफ की मिकदार खींच कर पढ़ेंगे। ऐसे कहेंगे मा अनफ़क़्तुम। नून साकिन के बाद हुरूफ़े हल्के में से कोई लफ्ज़ नहीं है इसलिए नून साकिन पर गुन्ना करेंगे और क़ाफ़ हुरूफ़े कलकला में से है, कलकला करेंगे। यानी जब काफ को अदा करेंगे तो आवाज़ पलट कर आएगी, लफ्ज़ हिलेगा। ऐसे मा अनफ़क़्तुम वलयस्अलू मा अनफ़क़ू। यहाँ भी मा अनफ़क़ू में कौन सी मद है? मद्दे मुनफ़सिल और मद्दे जायज़। हमें कैसे पता चला? क्योंकि हुरूफ़े मद्दा के बाद हमज़ा अगले कलमे में है। हुरूफ़े मद्दा इसमें अलिफ मद्दा है कि अलिफ से पहले ज़बर आ गया, अलिफ मद्दा कहलाएगा। और अनफ़क़ू में हमज़ा अगले लफ्ज़ में है क्योंकि माँ एक लफ्ज़ है और अनफ़क़ू दूसरा लफ्ज़ है। तो और कायदा है कि हुरूफ़े मद्दा के बाद हमज़ा अगले कलमे में आ जाए तो उस मद का नाम मद्दे मुनफ़सिल और मद्दे जायज़ होता है और इस मद को हम 3 अलिफ की मिकदार खींचेंगे, इससे कम या ज़्यादा नहीं खींचेंगे। और दूसरी बात, अनफ़क़ू में नून साकिन के बाद हुरूफ़े हल्की में से कोई लफ्ज़ नहीं है तो इस नून साकिन पर गुन्ना करेंगे। पूरा लफ्ज़ ऐसे पढ़ा जाएगा मा अनफ़क़ू ज़ालिकुम हुक्मुल्लाह। लफ्ज़ अल्लाह से पहले पेश आ गया तो लफ्ज़ अल्लाह को पूरी यानी मोटा करके पढ़ेंगे और मोटा करने का तरीका कि आपके दोनों होंठ गोल हो जाए। ऐसे हुक्मुल्लाह
اور qa یہ وقف مطلق کی علامت ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر ٹھہرنا چاہیے، تو ہم یہاں پر وقف کریں گے۔ اور جب وقف کرتے ہیں تو وقف کرنے کے قاعدوں میں سے ایک قاعدہ یہ ہے کہ اس کے آخری حرف کو ساکن کر دیں گے، ایسے کہیں گے ذالکم حکم اللہ یحکم بینکم۔ یہاں پر کم میں میم پہلے سے ہی ساکن ہے، تو اس کو وقف کی صورت میں بھی ایسے ہی پڑھیں گے جیسے ہم نے بغیر وقف کے پڑھا، یحکم بینکم واللہ علیم حکیم۔ واللہ میں لفظ اللہ سے پہلے زبر آ گیا تو لفظ اللہ موٹا ہوگا، اور علیم اس تنوین کے بعد حروف حلق میں سے حمزہ آ گیا ہے، تو اس تنوین پر غنہ نہیں کریں گے، جلدی سے پڑھ جائیں گے علیم حکیم۔ دوسری آیت وَإِن فَاتَكُمْ شَيْءٌ مِّنْ أَزْوَاجِكُمْ إِلَى الْكُفَّارِ فَعَاقَبْتُمْ فَآتُوا الَّذِينَ ذَهَبَتْ أَزْوَاجُهُم مِّثْلَ مَا أَنفَقُوا وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي أَنتُم بِهِ مُؤْمِنُونَ۔ اس آیت میں وَإِن فَاتَكُمْ نون ساکن کے بعد حروف حلقی جو کہ 6 ہیں، حمزہ ہا، عین ہا، غین خا میں سے کوئی لفظ نہیں ہے، اس لیے نون ساکن پر غنہ کریں گے اور ایسے پڑھیں گے وَإِن فَاتَكُمْ۔ فَاتَكُمْ کو ایک الف کی مقدار کھینچیں گے، کیونکہ الف سے پہلے زبر آ گیا تو الف مدہ کہلائے گا، اور الف مدہ کو ایک الف کی مقدار کھینچتے ہیں تو ایسے پڑھیں گے فَاتَكُمْ فَاتَكُمْ شَيْءٌ، اس تنوین کو اس میم کے ساتھ ملائیں گے شَيْءٌ۔ اب یہاں پر ایک بات سمجھتے ہیں کہ شَيْءٌ کہنا درست نہیں ہے، بلکہ کیا کہیں گے شَيْءٌ۔ کیوں کہیں گے؟ کیونکہ تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے میم آ گیا ہے، تو غنہ کرنے کے ساتھ ساتھ ادغام بھی کریں گے، ایسے پڑھیں گے شَيْءٌ۔ اور من ازواجکم میں نون ساکن کے بعد حروف حلقے میں سے حمزہ آ گیا ہے، تو اس نون ساکن پر غنہ نہیں کریں گے بلکہ جلدی سے پڑھ جائیں گے من ازواجکم۔ مخارج کا خیال رکھتے ہوئے پڑھیں، زال کی جگہ زا اور زا کی جگہ زال پڑھنا درست نہیں ہے، یہ زا ہے، سختی سے پڑھیں گے من ازواجکم الی الکفار۔ کفاری میں را کے نیچے زیر ہے، باریک کر کے پڑھیں گے، اور باریک کرنے کا طریقہ کہ آپ کے دونوں ہونٹ پھیل جائیں، ایسے کہیں گے الی الکفار فعاقبتم۔ عین حلق کے درمیان کے حصے سے عین نکلتا ہے، عین کو نکالیں گے، اور با حروف قلقلہ میں سے ہے، قلقلہ کریں گے، یعنی حرف کو ہلا کر پڑھیں گے، ایسے فعاقبتم فآتوا الذین۔ کھڑی زبر ہے یہاں پر، اور کھڑی زبر کو ایک الف کی مقدار کھینچتے ہیں، ایسے کہیں گے فآتوا الذین ذہبت۔ زال نرم حروف میں سے نرمی سے پڑھیں گے ذہبت ازواجہم۔ اس میم ساکن پر غنہ کریں گے کیونکہ میم ساکن کے بعد میم آ گیا ہے، اور قاعدہ ہے کہ میم ساکن کے بعد میم یا با آ جائے تو اس میم ساکن پر غنہ کرتے ہیں، ایسے پڑھیں گے ازواجہم مثل ما انفقوا۔ ما انفقوا میں کون سی مد ہے؟ اس مد کا نام ہوگا مد منفصل اور مد جائز۔ ہمیں کیسے پتہ چلا؟ کیونکہ حروف مدہ کے بعد حمزہ اگلے کلمے میں ہے۔ حروف مدہ اس میں الف مدہ ہے، الف سے پہلے زبر آ گیا تو الف مدہ، اور انفقوا میں حمزہ اگلے کلمے میں ہے، تو اس مد کو ہم 3 الف کے برابر کھینچیں گے، اس سے کم یا زیادہ نہیں کھینچیں گے، ایسے پڑھیں گے ما انفقوا واتقوا اللہ الذی۔ واتقوا اللہ الذی میں بھی مد منفصل اور مد جائز ہے، اور اس کو بھی ہم 3 الف کے برابر کھینچیں گے، ایسے پڑھیں گے
واتقوا اللہ الذی انتم، نون ساکن کے بعد حروف حلقے میں سے کوئی لفظ نہیں ہے، اس لیے نون ساکن پر غنہ کریں گے، اور تم میں میم ساکن کے بعد با آ گیا ہے تو اس صورت میں بھی میم ساکن پر غنہ کرتے ہیں، ایسے پڑھا جائے گا انتم بہ مؤمنون۔ یہاں پر حمزہ ساکن آ گیا اور حمزہ ساکن پر ہمیشہ جھٹکا دے کر پڑھتے ہیں، ایسے کہیں گے مؤمنون۔ آج کے لیے اتنا ہی سبق، امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کا سبق سمجھ میں آ گیا ہوگا، پھر بھی کچھ پوچھنا یا سمجھنا چاہیں تو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں۔ جزاکم اللہ خیرہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔